इसमें डालता हूं तो तू कुछ भी नहीं करता, तो पहले अल्लाह से माजरत कर रहे हैं, माफी मांगे, जो मेरे गुनाह हो चुके माफी चाहता हूं, मैं इकरार करता हूं मैं गलत हूं, तू मेरे गुनाहों को क्या कर दे, माफ। ये बार बार मांगे अल्लाह से। यही है इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना। और दिल में नियत करें अल्लाह मैं तुझसे वादा करता हूं आइंदा मैं गुनाह नहीं करूंगा। शैतान ऐसे मौके पे कहेगा हमें तू कर लेगा, तो क्यों झूठे बातें कर रहा है। तो शैतान को बोले तू और मैं जानू अल्लाह जाने तुझे कबाब में हड्डी बन के तुझे क्या तकलीफ हो रही है। ये शैतान ना ऐसे मौके पे ये करवाता है ताकि मुंह से बात भी अच्छी ना निकालो आप। शैतान आएगा और कहेगा कि भाई तू दुआएं मांग रहा है कि तू मैं दोबारा नहीं करूंगा, तूने करना तो है ये काम दोबारा, क्यों अपने आप को धोखा दे रहा है। तो आप शैतान से क्या बोलो, भाई मेरा मामला अल्लाह का मामला, तेरे को बीच में तकलीफ क्या हो रही है। जैसे मैं जब शादी कर रहा था तो लोग महल्ले वाले कह रहे थे मुफ्ती साहब को क्या हो गया, फिर तीसरी शादी कर रहे हैं। तो एक साहब ने कहा भाई अपने खर्चे पे कर रहे हैं, लड़की के अप्पा राजी हैं, तो आपको तकलीफ क्या हो रही है। उनके घर वालों को हो तो समझ में आता है। तो यही बात शैतान को समझा दी है। सही है, ये वसवसे डालता है शैतान अमल से रोकने के लिए। तो भाई जब बाद में खुदा न खास्ता हो गया तो दोबारा तौबा कर लेंगे। अब ये थोड़ी कि अगर होने का खतरा है तो हम कोई अच्छा काम ही ना करें, बाकी अच्छे अमल भी छोड़ दें इस चक्कर में कि हमसे तो गुनाह हो जाता है तो हम क्या, हमें क्या। भाई हो जाता है तो जब होगा तो देखा जाएगा, अभी तो नहीं हो रहा ना, अभी तो जज्बा नहीं करेंगे बस। तो पहले क्या करना है, गुनाहों से तौबा, उसके बाद हिदायत की दुआ। सबसे बड़ी जरूरत क्या है, सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक। उसमें अपने लिए, बीवी बच्चों के लिए, अपने वालिदैन और बहन भाई और उनकी अजवाज और औलाद, ये पूरा बड़े बड़े रिश्ते कवर हो गए इसमें, ठीक है ना। फिर तीसरे नंबर पर दीन की खिदमत की दुआ कि अल्लाह हमसे दीन का बहुत काम ले ले, क्योंकि उलमा के लिए तो सबसे बड़ा की फजीलत ही यही है कि अल्लाह उनसे दीन की खिदमत ले ले। वो दुनिया में कारोबार के लिए नहीं है, शादियों के तो एक ज़िम्नी चीज़ है, उसके लिए शादियों को प्रमोट करने के लिए ज़रूर है क्योंकि वो भी दीन का एक हिस्सा है। तभी हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब कहते थे उलमा को खुद शादियां ना करो, लोगों को तरगीब दो। तो लोग कहते थे हजरत तरगीब कैसे दें जब खुद नहीं करेगा, खुद करोगे तो दीन के काम के काबिल नहीं रहोगे। इतने झगड़े होंगे ना कि बस इसी काम के रह जाओगे और किसी काम के नहीं रहोगे। तो अलबत्ता ये सुन्नत है जरूरी, तो लोगों को तरगीब दो, लेकिन वही बात है कि ऐसे तरगीब दें लोग कहेंगे खुद कर नहीं रहा। तो इसलिए हमने कहा कि आधी बात आपकी लेंगे, आधी हम अपनी लेंगे। हमने हजरत की आधी बात ली कि लोगों को तरगीब दो, दूसरी जो थी ना खुद नहीं करो, ये वाली नहीं ली हमने, ठीक है ना, खुद भी करेंगे। ठीक है ना। तो दूसरी दुआ क्या करनी है, ऐ अल्लाह दीन का काम मुझसे बहुत ज्यादा ले ले। ताजिर है वो भी दुआ कर सकते हैं, दीन का काम ले ले, अल्लाह उसके माल से मदारिस बनवा दे, मस्जिदें बनवा दे, यतीम खाने खुलवा दे, तो कितनी बड़ी बात है। चौथी दुआ आफियत की, ये ना मांगा करे अल्लाह मुझे मालो दौलत दे दे, अल्लाह मेरी तनख्वाह 2 करोड़ करवा दे। इस तरह की दुआएं ये जुजियात हैं, हदफ को फोकस करना चाहिए। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ़्वा वल आफिया, मुआफी चाहता हूँ, आफियत, आफियत वाली जिंदगी, टेंशनों से पाक जिंदगी चाहिए। अब वो अल्लाह की मर्जी है, पैसा दे के टेंशन से पाक कर दे या बगैर पैसे के आपको टेंशन फ्री बना दे। आफियत चाहिए मुझे, फिर दीनी व दुनिया वल आखिरा, दीन में भी आफियत, मेरा दीन भी मुसीबतों से महफूज रहे, मेरी दुनिया भी और आखिरत। वफी अहली व माली, मेरे घर बार भी परेशानियों से महफूज रहे, बीवी बच्चे भी, व माली और मेरा माल भी मुसीबतों से महफूज रहे। मालों पे हलाकतें आ जाती हैं, फैक्ट्रियों को आग लग जाती है, तो ये बड़ी जामे दुआ है, समझते हो। उसके बाद एक दुआ अल्लाह से और मांग लो। शादीशुदा आदमी के लिए घर एक बड़ी टेंशन होता है ना, वो कह सकता है कि मैं अल्लाह से मुसीबत से पनाह मांग रहा हूं, तो मुसीबतें तो मैंने घर में खुद पाली हुई हैं। शादीशुदा लोग, बाज लोगों की ये राय होती है, तो यूं दुआ मांगो, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुन, ऐ अल्लाह हमें हमारी अज़वाज यानी बीवियों और औलाद की तरफ से आंखों की ठंडक। ये दुआ औरत भी मांग सकती है क्योंकि ज़ौज का लफ्ज़ बीवी पर भी और शोहर पर भी। आंखों की ठंडक दे, इनको हमारी आंखों की ठंडक बना दे, जब हम घर आए तो खुशी हो, मेरी वाइफ बैठी हुई है माशाल्लाह, मेरे बच्चे बैठे हुए, खुशी हो। ये ना हो कि जब घर आए तो पता चला बेगम मैके गई हुई है तो खुशी से पागल हो जाए आदमी, जैसे कि आजकल हो रहा है। वो टिकटॉक पे आते थे ना पहले, अब तो पता नहीं मौका ही नहीं मिलता देखने का। वो एक आदमी का दिखाया, उसकी बीवी मैके जा रही है तो वो बड़ा परेशान ना कि यार जा रही है, अफसोस हुआ, और इधर मुंह करके खुशी से नाच रहा है।
ٹھیک ہے نا. تو یہ کنڈیشن نہ ہو. اے اللہ ہمارے گھر والوں کو اور اولاد کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک. آنکھوں کی ٹھنڈک کا یہاں مطلب یہ ہے کہ ان کو نیک بنا دے. ان کو کیا بنا دے؟ نیک شریف شرفا. نماز روزے میں لگے ہوئے ہوں, گھر جاؤ تلاوت کا ماحول ہو, دعاؤں میں لگے ہوئے ہوں, تلاوت کر رہے ہوں. تو جس کی فطرت صحیح ہو اسے یہ عمل دیکھ کر اس کی آنکھیں کیا ہو جاتی ہیں؟ ٹھنڈی. اور اگر آپ گھر میں گئے, بیگم صاحبہ ڈرامہ دیکھ رہی ہیں, سین چل رہا ہے بڑا ٹائٹ قسم کا نا, اور بچے بھی پب جی پہ لگے ہوئے ہیں, فلمیں دیکھ رہے ہیں, میوزک سن رہے ہیں, خدا کی قسم اس سے آپ کی آنکھیں ٹھنڈی نہیں ہو. میں لوگوں سے کہتا ہوں اپنی بچی کو اسکارف پہناؤ, پراپر ڈریس پہناؤ, پھر دیکھو کتنی پیاری لگے گی آپ کو. اور آپ اس اسکارف جو ہے نا اور اسکرٹ پہنا دو, سلیو لیس کپڑے پہنا دو, آپ کو وہ آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں لگے گی. گھر کا ماحول دینی ہو, طہارت کا, نماز کا, تلاوت کا, معمولات کا. تبلیغ والے کروا دیتے ہیں, اپنی عورتوں کو تبلیغ میں وقت لگواؤ گے تو گھر میں یہ معمولات شروع ہو جائیں گے. تبلیغ میں بڑی جان ہے. بڑے بڑے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے, بیگم کنٹرول میں تھی, تبلیغ میں لے گئے, صحیح ہو گئی, وہ گھر کا ماحول بن گیا. اور گھر کا ماحول عورت سے بنتا ہے, آدمی سے نہیں بنتا. تو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اماما, یہ اسی کی تفسیر ہے. اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا. یہ مطلب نہیں کہ اگلے الیکشن میں ہم جیت جائیں. پرہیزگاروں کا امام کا مطلب امام تو ہم ہیں ہی, ہمارے ماتحتوں کو پرہیزگار کر دے, اچھے لوگوں کے سربراہ ہوں ہم. تو بیوی بچے آپ کے ماتحت ہوتے ہیں نا, تو ہمیں ان کو کیا بنا دے, تو پرہیزگار بنا دے. تو یہ دعا بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اللہ نے نیک لوگوں کی صفات میں یہ دعا بھی بیان کی ہے کہ وہ ہم سے یوں دعا مانگتے ہیں. اور دو دعائیں اور جلدی سے بتا دوں, یہ ٹاپک نہیں تھا, لمبا ہوتا جا رہا ہے مسلسل, اس پہ میں مستقل انشاءاللہ بیان کروں گا. دو دعائیں اور لیلۃ القدر میں, اور ویسے بھی معمول بنائیں. ایک دعا یہ کہ جہنم کی آگ سے خلاصی. بار بار قرآن یہ بیان کرتا ہے جنت کی طلب اور جہنم کی آگ سے خلاصی. قرآن بار بار کہتے ہیں ہمارے نیک بندوں کے دل میں جنت کی اتنی لالچ ہے کہ راتوں کو اٹھ اٹھ کے اللہ کو پکارتے ہیں کہ اللہ ہمیں اس جنت کا وارث بنا دے, محروم نہ کرنا اس جنت سے. جن کا آخرت پر ایمان نہیں ہے نا, انہوں نے جنت کو دوسرے درجے پہ رکھا ہوا ہے. میں بھی ہو سکتا ہے جنت ہو, مل جائے, ٹھیک ہے, اس طرح سے مانگ رہے ہوتے ہیں. آپ مجھے بتاؤ دنیا میں آپ کو کوئی ایسا پیکج دیا جائے کہ یہ کر لو تو تمہیں پھر اس کے بدلے میں یہ ملے گا, اس میں 1000 گز کا بنگلہ ملے گا, اور ایسا بنگلہ ہوگا, کروڑوں روپے کا بنگلہ ہوگا, اس میں پھر تمہاری بڑی اچھی شادی ہو جائے گی, بہت خوبصورت بیوی ملے گی تمہیں, اور اس میں تمہاری خوراک ایسی ہوگی, تمہاری جوانی 100 سال تک رہے گی, ہے بھائی, اور تمہیں جناب کروڑوں کروڑوں روپے کی گاڑیاں ملیں گی. یعنی جنت کے 10ویں حصے کی بات اگر ہم سے کی جائے دنیا میں, تو میرا خیال ہے سارا دن اس کی تلاش اور طلب کے علاوہ ہمارا کوئی کام نہیں ہوگا. کیونکہ یقین ہے نا, اس دنیا کو دیکھا ہوا ہے, آخرت کو دیکھا نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہمارے نیک بندے راتوں کو اٹھ کے اللہ سے کیا مانگتے ہیں؟ جنت. کہ اللہ ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسولک, اے اللہ تو نے پیغمبروں کی زبان سے جس جنت کا ہم سے وعدہ کیا ہے وہ اس وعدے سے ہمیں محروم نہ کرنا, وہ دینا ہمیں جنت, ہم محتاج ہیں اس کے. وہ بڑی دل نشیں جنت ہے, ایسا نہ ہو کہ نیک لوگ اس میں جا رہے ہوں اور ہمیں اس سے روک دیا جائے. اس وقت یہ منظر قہر بن کے گرے گا آپ کے اوپر, یہ بہت بڑی ٹینشن ہوگی. اور جہنم کی آگ سے پناہ, ربنا صرف عنا عذاب جہنم, جہنم کی آگ کو ہم سے دور کر دے. تو یہ چند دعائیں ہیں جو مانگا کریں پابندی کے ساتھ. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اور ایک آخری دعا, اگر آپ کے والدین دنیا سے جا چکے ہیں یا آباء و اجداد کوئی بھی جا چکے ہیں, ان کی مغفرت کی دعا. ان کو بھولنا, جن میں والدین تو بہرحال وہ تو زندگی بھر نہیں بھولنا ان کو. جب مغفرت کی دعا تو سب سے پہلے اپنے والدین کے لیے الگ الگ مانگا کرو, باپ کے لیے الگ اور ماں کے لیے الگ. ہول سیل کے حساب سے نہ مانگا کرو. بعض لوگ ہول سے, یا اللہ جتنے بھی مرحومین دنیا سے جا چکے ہیں سب کی مغفرت فرما دے, تو مرحومین میں ابا بھی آ گئے, اماں بھی آ گئے, نانی بھی آ گئی, دادی بھی, سب ہول سے. دعاؤں میں ہول سیل نہیں چلتا, نام لے لے کے اس میں زیادہ خشوع و خضوع پیدا ہوتا ہے. سمجھتے ہو؟ اب ظاہر ہے سارے مرحومین کا تو نام لے نہیں سکتا نا, تو خود ہی مرحومین میں داخل ہو جائے گا تھوڑی دیر میں. تو چند اسپیسیفک مرحومین کا نام لے کے پھر ہول سیل کے حساب سے کہ جتنے دنیا سے مسلمان جا چکے ہیں اللہ مغفرت کرے. تو یہ کام ضرور کرنا چاہیے.
لیلۃ القدر میں. اور لیلۃ القدر میں مخصوص عبادت ثابت نہیں ہے. یہ جو چل رہا ہوتا ہے نا کہ پہلی رکعت میں یہ سورت پڑھیں، پھر یہ سورت پڑھیں، پھر یہ سورت پڑھیں، یہ سب چیزیں غیر ثابت ہیں، بدعت ہیں. ان سے اجتناب کریں. تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں. تمام بدعتیں اپنی اور بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں. تو لیلۃ القدر میں آپ سمپل نماز پڑھیں، زیادہ سے زیادہ دعا مانگیں، اور تسبیحات ہیں، تلاوت ہے، یہ کام کریں. سمجھتے ہو؟ دوسرا، جتھے نہ لگائیں لیلۃ القدر میں. اس کو بھی لوگوں نے ایک شو بنا لیا ہے. جتھے دوست عوام مسجدوں میں ٹوپیاں پہن کے جا رہے ہیں اور پھر بیٹھے ہوئے ہیں، گپے لگ رہی ہیں، ہاں ہلا گلا چل رہا ہے، پھر چلو جی جماعت سے نماز ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، جماعت سے نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن تراویح میں تو بڑی جماعتیں جائز ہیں. وہ تو ثابت ہے خلفۂ راشدین سے. تہجد میں بڑی جماعت ثابت نہیں ہے، لہذا یہ بھی بدعت ہے. تراویح تو ثابت ہے نا، اس میں تو جتنے پوری مسجد بھر جائے، لیکن تہجد میں اس طرح تداعی کہ اتنے لوگوں کو اکٹھا کرنا کہ قاری صاحب تہجد پڑھا رہے ہیں سب لوگ آ جاؤ، یہ نبی سے ثابت نہیں ہے. جب ثابت نہیں ہے تو جائز بھی نہیں ہے. تو اس لیے تہجد میں اگر کسی نے جماعت پڑھنی ہے، 2-3 سے زیادہ افراد کو اکٹھا بولو نہ کریں، تاکہ زیادہ تعداد نہ ہو جائے لوگوں کی. لیکن بہتر یہی ہے کہ اپنے طور پہ پڑھیں. تراویح ہو گئی جماعت کے ساتھ، باقی نوافل کیسے پڑھیں؟ انفرادی میں الگ اللہ سے تعلق بنتا ہے، جماعت میں الگ تعلق بنتا ہے. تو اس میں انفرادی کو فوکس کریں. تو کوئی مخصوص صورتیں پڑھنا، پہلی رکعت میں یہ، دوسری میں یہ بھی بدعت